فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب آج ہم انشاءاللہ سورہ آل عمران کا 18واں رکوع پڑھیں گے. یہ آیت نمبر 172 سے آیت نمبر 180 تک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم. الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمه من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. انما ذلكم الشيطان يخوف اولياءه فلا تخافوهم وخافون ان كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر انهم لن يضروا الله شيئا يريد الله الا يجعل لهم حظا في الاخره ولهم عذاب عظيم. ان الذين اشتروا الكفر بالايمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب اليم. ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اسما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. فآمنوا بالله ورسله وان تؤمنوا وتتقوا فلكم اجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. سورة آل عمران میں غزوہ احد کے جو حالات و واقعات بیان ہوئے ان پر جو تبصرے ہوئے یہ پورے 60 آیات پر پھیلے ہوئے. آیت نمبر 121 سے لے کر اور آیت نمبر 180 تک یہ مسلسل یہی بیان ہے. اور اس کا یہ آخری حصہ ہے جو آج ہم پڑھ رہے ہیں. اس میں پہلی تین چار آیات میں غزوہ احد کا ایک تتمہ یا تکملہ یا زمیمہ جو بھی اسے کہیں اس کا ذکر ہے. یہاں پر اس کا صراحت کے ساتھ یہ مذکور نہیں ہے کہ اس کا نام کیا تھا، لیکن سیرت کی کتابوں میں دو غزوات کا ذکر ملتا ہے کہ جو گویا کہ غزوہ احد کے تتمے کی حیثیت یا تکملے یا زمیمے کی حیثیت رکھتے ہیں. ان میں سے ایک جو ہے وہ غزوہ حمراء الاسد اور دوسرا غزوہ بدر صغرا یا بدر اخرا. پہلے وہ آیات پڑھ لیجئے، پھر میں ان دونوں کے ضمن میں جو سیرت کی بعض چیزیں ہیں وہ بیان کر دوں گا. الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح، وہ لوگ کہ جنہوں نے
لبیک کہی اللہ اور اس کے رسول کی پکار پر، استجابت کسی کی پکار کو قبول کر لینا، کسی کی دعا کو قبول کر لینا، کسی کی پکار پر لبیک کہنا. الذین استجابوا للہ والرسول، وہ صحابہ مراد ہیں، وہ صحابہ حضور کے وہ ساتھی جنہوں نے اللہ کی اور اس کے رسول کی پکار پر لبیک کہی. من بعد ما اصابہم القرح، اس کے بعد کہ انہیں ایک بہت بڑا چرکا لگ چکا تھا، زخم لگ چکا تھا، ان کے 70 صحابہ شہید ہو چکے تھے، بہت زخمی تھے، زخموں سے چور چور بھی تھے. اس حالت میں بھی جب اللہ نے اور اس کے رسول نے انہیں پکارا تو وہ فوراً، وہی جو فیض کے اشعار ہیں کہ واپس نہیں پھیرا کوئی فرمان جنوں کا، تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی، خیریت جان راحت تن صحت داما، سب بھول گئی مصلحت اہل حوس کی. وہ اسی شان کے ساتھ انہوں نے لبیک کہی اور نکل آئے. للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم، یقیناً وہ لوگ کہ جو انتہائی نیک و کار اور انتہائی خوب کار تھے، اسلام میں انہوں نے احسان کا درجہ حاصل کر دیا ہے اور تقوی کی روش اختیار کی، ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. الذین قال لهم الناس، جن سے کہ لوگوں نے یہ کہا تھا، ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم ایمانا، کہ لوگ تمہارے خلاف جمع ہو گئے ہیں، بہت بڑی جمعیت تمہارے اوپر حملہ آور ہوا چاہتی ہے. ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم، تو ڈرو ان سے. فزادهم ایمانا، لیکن اس سے ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا، ان کے شوق شہادت اور ذوق جہاد کے اندر اور اضافہ ہوا. وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور انہوں نے کہا ہمارے لیے ہمارا رب اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے، وہ بہترین ہستی ہے کہ جس پر توکل کیا جائے، جس پر بھروسہ کیا جائے. فانقلبوا بنعمت من اللہ وفضل، تو وہ لوٹے اللہ کی نعمت لے کر اور اس کے فضل کے ساتھ. لم یمسسہم سوء، انہیں کوئی برائی نہیں پہنچی، کوئی تکلیف نہیں پہنچی، کوئی گزند نہیں پہنچا. وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللَّهِ، انہوں نے اللہ کی رضا کی پیروی کی، وہ راستہ اختیار کیا جو اللہ کی رضا کی طرف لے جانے والا ہے. وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَظِيمٍ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل والا ہے. ان آیات میں جیسا کہ میں نے عرض کیا، جو اصحاب سیر ہیں، سیرت نگار، انہوں نے کہا ہے کہ دو میں سے ایک واقعے کی طرف اشارہ ہے. ایک تو ہے غزوہ حمراء الاسد، یہ تو یوں سمجھیے کہ بالکل غزوہ احد کا ایک تتمہ ہی ہے. ہوا یہ کہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اگرچہ مسلمانوں کو خاصی بڑی شکست ملی تھی، 70 صحابہ شہید ہو گئے تھے، حضور بھی مجروح تھے، اور سب نے پہاڑوں پر چڑھ کر جو ہے وہ جان بچائی تھی، اور کفار کا معاملہ یہ تھا کہ وہ بڑے فتح کے شادیانے بجاتے ہوئے وہاں سے رخصت ہوئے تھے. اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی شب، یعنی غزوہ احد، یوم احد کے بعد جو رات آئی، اس میں حضور کو یہ گمان گزرا کہ ہو سکتا ہے کہ قریش کو اپنی غلطی کا احساس ہو، کہ اس وقت جبکہ ہمارا پرڑا بھاری ہو چکا تھا، مسلمان زخمی تھے اور ان کا مورال بھی بہت گرا ہوا تھا، ہم اس قصے کو مکائے بغیر جو واپس آ گئے تو ہم نے غلطی کی، ہمیں چاہیے تھا کہ اس پورے قصے کو پاک کر کے آتے، ختم کر کے آتے. اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ خالد ابن ولید نے یہ مشورہ دیا بھی تھا، لیکن کمانڈر ان چیف کی حیثیت تھی ابو سفیان کو حاصل. خالد ابن ولید نے یہ کہا تھا کہ ہمیں پہاڑوں پر چڑھ کر ان کا خاتمہ کر دینا چاہیے، لیکن ابو سفیان نے یہ کہا کہ نہیں، اس میں اندیشہ بہت شدید ہے، نقصانات بہت ہوں گے، وہ اونچائی پر ہے، اوپر سے پتھراؤ ہی کریں گے، پتھر لڑکائیں گے، اسی سے ہماری جو ہے ہلاکت ہوگی، اوپر سے تیروں کی بارش کریں گے، اس سے ہلاکت ہوگی. لہذا اس نے اسی میں سمجھی کہ بس جو کچھ ہمیں حاصل ہو گیا ہے، ایک کامیابی ہمیں مل گئی، اور ہمیں جو ہے اس وقت جو فتح حاصل ہو گئی ہے وہ کافی ہے، اس پر کفایت کریں اور واپس چلیں. تو حضور کو یہ اندیشہ ہوا کہ انہیں یہ خیال آئے گا کہ یہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، لہذا ہمیں ان کا تعاقب کرنا چاہیے، مبادہ وہ یہ سمجھ کر کہ مسلمان تو اس وقت جو ہے شکست خوردہ بھی ہے اور ان کے دل جو ہے پجمردہ بھی ہے، تو اس حوالے سے ہم آئیں اور فوراً حملہ کر دیں، اس کی بجائے انہیں یہ خبر جانی چاہیے کہ مسلمان تو تمہارے تعاقب میں آ رہے ہیں، ان کے حوصلے تو اتنے بلند ہیں، ان کا مورال اتنا اونچا ہے کہ وہ تو اس حالت میں بھی تمہارا تعاقب کر رہے ہیں، تمہارے پیچھے ہیں. اس کے لیے پھر حضور نے صبح ہی صبح اگلے دن اعلان کر دیا
کہ چلیں اب ہمیں کوچ کرنا ہے، ہمیں قریش کا پیچھا کرنا ہے، تعاقب کرنا ہے. اور اس میں شرط آپ نے یہ لگا دی کہ صرف وہ لوگ اب ہمارے ساتھ جائیں گے جو غزوہ احد میں شریک تھے. اس میں اس موقع پر عبداللہ ابن ابی نے کوشش بھی کی کہ مجھے اجازت مل جائے کہ میں بھی آپ کے ساتھ چلوں، حضور نے انکار کر دیا نہیں، کیونکہ وہ 300 آدمیوں کو لے کر علیحدہ ہو گیا تھا احد کے دن. لیکن اب جب اس نے چاہا کہ میں ساتھ چلوں تو حضور نے اسے اجازت نہیں دی. ایک اور صحابی کو اجازت دے دی، انہوں نے عذر پیش کیا تھا کہ میرے والد نے مجھے حکمن روک لیا تھا غزوہ احد کے دن، میری چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں، ان کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں تھا، لہذا میرے والد نے مجھے حکمن روک لیا تھا، تو حضور نے ان کو اجازت دے دی. لیکن عبداللہ ابن ابی کو اجازت نہیں دی گئی. تو حضور وہاں سے نکلے ہیں اور مدینے سے 8 میل باہر آ کر حمراء الاسد ایک جگہ ہے، وہاں آپ نے خیمے لگا دیے، وہاں آپ نے اپنا جو ہے کیمپ قائم کر دیا. اسی دوران میں ایک خزائی، یہ خزا کا قبیلہ جو ہے بنو خزاعہ، یہ قریش کا حلیف رہا ہے بنی ہاشم کا خاص طور پر، تو ان میں سے معبد ابن ابی معبد خزائی کا گزر وہاں سے ہوا، اس نے حضور سے ملاقات بھی کی اور ایمان بھی لے آیا. اور اس کے بعد حضور نے اس کے ذمے ایک خدمت لگائی کہ تم جاؤ مکے کی طرف اور قریش کو یہ خبر دے دو، ابھی جا رہے ہیں راستے ہی میں ہوں گے، یہ جو ابو سفیان اپنا لشکر لے کر واپس جا رہا ہے راستے میں ہوں گے، تم جا کر انہیں خبر دے دو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی وہ تمہارے تعاقب میں آ رہے ہیں اور جمعیت بہت بڑی ہے، اور اب وہ لوگ بھی آ رہے ہیں کہ جو نئی غزوہ احد میں نہیں حاضر ہوئے تھے، وہ بھی آ رہے ہیں، وہ بھی شریک ہو رہے ہیں، لہذا بہت بڑی جمعیت لے کر محمد آ رہے ہیں. تو اس طریقے سے آپ نے چاہا کہ ان کے اوپر ایک روب قائم ہو جائے. دوسری طرف یہ کہ واقعتاً وہی ہوا جو حضور کو اندیشہ تھا. ابو سفیان جب مقام روحا پر پہنچا ہے تو وہاں یہ مدینے سے کوئی 36 میل کے فاصلے پر، ابھی مدینے سے 36 میل نکلے ہیں، تو اسے خیال آیا کہ واقعی ہم سے غلطی ہوئی ہے، لہذا اس نے مکے والوں سے مشورہ کیا کہ کیا خیال ہے، اور مشورہ یہی ہوا کہ واقعی ہمیں ان کا تعاقب کرنا چاہیے، ہمیں ان کے پیچھے جا کر فیصلہ حملہ کرنا چاہیے. لیکن یہ کہ ادھر سے وہی بنو خزاع کے معبد ابن ابی معبد خزائی آ گئے، انہوں نے جو خبریں دی ابو سفیان کو کہ وہ تو محمد تمہارا پیچھا کرنے کے لیے مدینے سے نکل چکے ہیں اور وہ جو ہیں ہم راؤ نصر تک آئے ہوئے ہیں، وہاں ان کا کیمپ لگا ہوا، میں وہاں سے آ رہا ہوں، ان کے حوصلے تو بڑے بلند ہیں، وہ تو تم سے جو ہے اپنی شکست کا انتقام لینے کے لیے آ رہے ہیں. تو اس کا اتنا روب پڑا کہ پھر وہ وہاں سے واپس انہوں نے طے کر لیا کہ اب مکے ہی جاتے ہیں. اب تو اگلے سال جس کا کہ وہ چیلنج دے کر آئے تھے جب جا رہے تھے احد سے، تو ابو سفیان نے یہ کہا تھا کہ اب اگلے سال پھر ملاقات ہوگی بدر کے مقام پر، دوبارہ گویا کہ الٹیمیٹم جو ہے اگلے سال کے لیے مقابلے کا وہ دے کر وہاں سے گزرا تھا. تو انہوں نے سوچا کہ اب واقعتاً ہم اور پوری طرح تیاری کر کے اب ہم اگلے سال بدر ہی کے میدان میں محمد اور اس کے ساتھیوں صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے ساتھ جو ہے آخری فیصلہ چکائیں گے. لیکن ادھر سے بھی ایک قبیلہ عبد القیس کا قافلہ آ رہا تھا جو مدینے کی طرف آ رہا تھا، تو ان لوگوں سے ابو سفیان نے یہ کہا کہ تم جا کر وہاں پر پروپیگنڈا کرو، مسلمانوں کو ڈراؤ کہ قریش کا بہت بڑا لشکر ہے جو آ رہا ہے تمہارے اوپر حملہ کرنے کے لیے. لیکن ظاہر بات ہے کہ مسلمانوں کو جب آ کر انہوں نے وہ بتایا تو مسلمانوں نے کہا کہ ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے، ہمیں تو اللہ تعالیٰ کی مدد کے اوپر اور اس کی نصرت پر ہمارا بھروسہ ہے. تو ایک تو یہ ہے جس کو غزوہ حمراء الاسد کہتے ہیں، یہ غزوہ اس معنی میں ہے کہ آپ مدینے سے نکلے ہیں اور 8 میل دور آ کر آپ نے کیمپ لگایا ہے، ورنہ یہ کہ باقاعدہ کسی جنگ کی نوبت نہیں آئی. بعض حضرات اس کو علیحدہ سے ذکر کرتے بھی نہیں ہے، بلکہ صرف غزوہ احد ہی کے جو حالات ہیں انہی کے تذکرے میں اس کا بھی ذکر ہو جاتا ہے، لیکن بعض حضرات کے نزدیک باقاعدہ اس کا عنوان ہے غزوہ حمراء الاسد. اب آپ اس غزوے کی جو تفاصیل میں نے آپ کو بتائی ہے ان کو ذہن میں رکھ کر ان آیات کا ترجمہ دوبارہ کیجئے. الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح، یعنی احد کے دن جو چرکا مسلمانوں کو لگ چکا تھا، جو زخم انہیں لگے تھے، 70 ان کے شہید ہوئے تھے، بہت زخمی تھے، زخموں سے چکنا چور تھے، اس کے بعد بھی اب اللہ کے رسول نے کہا کہ نکلو چلو تعاقب کرو قریش کا، تو انہوں نے فوراً لبیک کہی، للذین احسنوا منہم اتقوا اجر عظیم، یقیناً یہ لوگ، یہاں پہ جو منہم ہے یہ من تبعیضیہ نہیں ہے، من بیانیہ ہے، یعنی یہ وہ لوگ تھے کہ جو تقوی اور احسان کے مراتب عالیہ پر فائز تھے، جنہوں نے اس قدر سخت حالات میں بھی
جب اللہ اور اس کے رسول نے پکارا تو فوراً لبیک کہی. للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم. الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوا. وہ لوگ کہ جب ان سے لوگوں نے آ کر کہا, قبیلہ ہے جو عبد القیس کے لوگوں نے آ کر کہا کہ بہت بڑا لشکر ہے ابو سفیان کے ساتھ اور وہ تو تمہارے اوپر حملے کی تیاری کر رہے ہیں, تو جب ان سے کہا لوگوں نے کہ لوگ تمہارے خلاف جمع ہو چکے ہیں, فخشوہم تو ڈرو ان سے, فزادہم ایمانا تو اس سے ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا. وقالوا اور انہوں نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ہمارے لیے تو اللہ کافی ہے, اللہ کی مدد, اللہ کی نصرت, اللہ کی تائید, یہ اگر ہمارے شامل حال ہے تو ہمیں کوئی خوف نہیں. وہ گویا کہ وہی بات کہ ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم, اسی سورہ مبارکہ میں ہم پڑھ چکے ہیں, اگر اللہ تمہاری مدد کرے گا تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا. وہی یخذلکم, اگر وہ تمہارا ساتھ چھوڑ دے, فمن ذا الذی ینصرکم من بعدی, تو پھر کون ہے جو اس کے بعد تمہاری مدد کر سکے. وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اور انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے ہمارا رب کافی ہے, اس کی مدد اور نصرت پر ہمارا بھروسہ ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل, تو وہ لوٹ آئے وہاں پر ہمراء الاسد میں, حضور نے انتظار کیا لیکن یہ ہے کہ چونکہ قریش کا لشکر واپس نہیں آیا, نہیں پلٹا, وہ چلا گیا. معبد ابن ابی معبد خزائی نے جو کچھ رپورٹس دی حضور کے لشکر کے بارے میں, تو اس کی وجہ سے ان کو ہمت نہیں ہوئی واپس آنے کی, لہذا فرمایا کہ وہ لوگ تو لوٹے اس حال میں اللہ تعالیٰ کے انعامات کے ساتھ اور فضل کے ساتھ. لم یمسسہم سوء, انہیں کوئی گزند نہیں پہنچا, کوئی تکلیف نہیں پہنچی. بسا اوقات اللہ تعالیٰ صرف امتحان لیتا ہے اور واقعتاً کوئی جو ہے تکلیف انسان کو نہیں پہنچنے دیتا, لیکن امتحان شدید ہو جاتا ہے, جس کی بہت بڑی مثال غزوہ احد کے دو سال بعد غزوہ احزاب میں پیش آئی. 12,000 کا لشکر آ گیا تھا اور گھیر کر مدینے کو پڑا ہوا تھا, لیکن آپ کو معلوم ہے کہ محاصرے ہی پر بات رہی اور آخر کار ایک ایسی آندھی اللہ نے بھیجی جس نے ان کے خیمے اکھاڑ دیے, ان کے چولوں پر رکھی ہوئی دیگیں جو تھیں جہاں کھانا پک رہا تھا وہ بھی الٹ گئیں, اور ان چولوں کی آگ کی وجہ سے خیموں میں آگ لگ گئی, افراتفری کی کیفیت ہوئی اور وہ اپنا محاصرہ اٹھا کر واپس چلے گئے. حالانکہ یہ جو دن گزرے تھے محاصرے کے, اس میں مسلمانوں کے لیے شدید ترین آزمائش کا مرحلہ آ گیا تھا, یہاں تک کہ منافقین کا جو خوب سے باطن تھا وہ ان کی زبان پر آ گیا تھا کہ ما وعد اللہ ورسول الا غرورا, ہمیں تو اللہ اور اس کے رسول نے جھوٹے وعدے کر کے ہمارے ساتھ اور ہمیں سبز باغ دکھا کے ہمیں مروا دیا. تو یہ ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ جو ہے امتحان لینے کے لیے ایسی سچویشن کریٹ کر دیتا ہے جو نہایت خوفناک ہوتی ہے, لیکن اہل ایمان اگر ثابت قدم رہے تو وہ ایسے چھٹ جاتے ہیں بادل کہ معلوم ہوتا کچھ تھا ہی نہیں, یہ تو ساری جو ہے ایک خوفناک صورت ہمارے لیے بنا دی گئی تھی صرف ایک ہماری تخویف کے لیے یا ہماری ابتلاء اور آزمائش کے لیے. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء, انہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچی, کوئی غضب نہیں پہنچا. واتبعوا رضوان اللہ, انہوں نے پیروی کر لی اللہ تعالیٰ کی رضا کی, انہیں اللہ کی رضا حاصل ہو گئی. جب اللہ کے رسول نے پکارا چلو نکلو ہمیں تعاقب کرنا ہے قریش کا, تو جس کیفیت کے ساتھ صحابہ تیار ہو گئے اپنے زخموں کے باوجود, تو انہوں نے اللہ کی رضا جو ہے وہ حاصل کر لی, وہ کامیاب ہو گئے. واللہ ذو فضل عظیم, اور اللہ تعالیٰ جو ہے بڑے فضل عظیم والا ہے, اس کا فضل بہت ہے, اس کے خزانے جو ہے وہ ناپیدا کنار ہے, اتھا ہے, وہ تو اتنے ہیں کہ ان کے اندر کبھی کوئی کمی نہیں آتی, وہ جتنا چاہتا ہے دیتا ہے اور جس قدر چاہے کسی کو نواز دے, اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آتی. یہ تو ہے غزوہ ہمراء الاسد. میرے نزدیک تو اصل میں اسی پر یہ آیات نازل ہوئی ہیں. ان آیات کے بارے میں یہ گمان کرنا کہ غزوہ بدر صغرا یا آخرہ کے بارے میں یہ آیات ہے میرے نزدیک درست نہیں ہے, لیکن چونکہ مفسرین نے تذکرہ کیا ہے اس لیے میں اس کا تذکرہ بھی کر دیتا ہوں. ویسے بھی سیرت کا ایک چھوٹا سا چیپٹر ہے. یہ غزوہ بدر صغرا جو ہے وہ ایک سال بعد ہوا ہے, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ احد سے واپس جاتے ہوئے ابو سفیان جو سپہ سالار تھا یا تھے, اس لیے کہ بعد میں تو ایمان لے آئے ہیں صحابی ہیں, وہ اعلان کر گئے تھے کہ اب ہمارا مقابلہ آئندہ اگلے سال, یعنی کہ یہ دو مقابلے ہمارے ہو چکے بدر اور احد, اب تیسرا مقابلہ اگلے سال ہوگا اور وہ بدر کے مقابلے پر ہوگا. تو حضور نے بھی کہا تھا صحابہ سے, کہہ دو کہ ٹھیک ہے ہمیں تمہارا یہ چیلنج منظور ہے, لہذا اگلے سال پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نکلے. آپ شعبان سن 4 ہجری میں مدینے سے نکلے, آپ کے ساتھ اب 1500 تو تھے جن کو پیادے کہا جائے گا پیدل,
اور 10 گھوڑ سوار تھے، 10 گھوڑوں کا ایک رسالہ، اور آپ آ کر میدان بدر میں آپ نے خیمے لگا دیے، اپنا کیمپ قائم کر دیا، کیونکہ چیلنج ان کا ہے بدر کے مقام کا تھا کہ بدر پر آئیں گے، بدر میں پھر مقابلہ ہوگا آئندہ. ادھر ابو سفیان نکلا مکے سے، اس کے ساتھ 2000 تو پیادے تھے اور 50 جو ہیں گھوڑ سوار تھے، رسالہ 50 گھوڑوں پر مشتمل تھا. وہ صرف ایک منزل باہر آ کر مکے سے مر الزہران ایک جگہ ہے وہاں کیمپ لگایا، لیکن کچھ عجیب کیفیت اس کی تھی، طبیعت پر روب چھایا ہوا تھا مسلمانوں کا اور حضور کا، اور کچھ طبیعت آمادہ نہیں تھی، گویا کہ پچھلے سال کے دیے ہوئے چیلنج کی کو پورا تو کرنا چاہ رہا تھا لیکن طبیعت اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی. اس نے واپس آ کر وہیں پر بدر الزہران میں مشورہ کیا قوم لوگوں سے بھی کہ دیکھیں یہ اس وقت موسم مناسب نہیں ہے، آج کل کہیں کوئی سبزہ نہیں ہے، ہریالی نہیں ہے، ہمارے اونٹوں کو جانوروں کو کھانے کو کچھ نہیں ملے گا، ویسے بھی جو ہے اس وقت خشک سالی کا موسم ہے، ہمارے لیے بھی دقت ہوگی، تو اس میں یہ ہے کہ زیادہ تکالیف کا اندیشہ ہے، تو میرا یہ خیال ہے کہ ابھی ہم اس کو ٹال دیں. تو کیا رائے ہے؟ تو معلوم ہوا کہ سب ہی کا حال وہی تھا جو ابو سفیان کا تھا، سب نے کہا ٹھیک ہے جی واپس ہی چلنا چاہیے. چنانچہ وہ وہیں سے واپس ہو گئے اور حضور 8 دن منتظر رہے ان کے بدر میں، اس کے بعد آپ واپس آئے اور گویا کہ ایک اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی فتح، اخلاقی فتح حاصل عطا فرما دی، اور یہ کہ آس پاس کے قبائل کے اوپر جو روک پڑ گیا کہ اب یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو عین جو وقت معین تھا اس پر پہنچ گئے تھے، لیکن قریش کو ہمت نہیں ہوئی کہ مقابلے کے لیے آ سکے. تو اس کو کہتے ہیں بدر صغرا، یعنی بدر کا چھوٹا واقعہ، وہ بدر کبرا ہے جو سن 2 ہجری کے اندر بدر غزوہ بدر ہوا، اسے بدر آخرا بھی کہتے ہیں اور بدر الموعد بھی کہتے ہیں، جس کا وعدہ کیا گیا تھا، وہ بدر جس کا کہ وعدہ کیا گیا تھا جبکہ احد سے واپسی پر ابو سفیان نے کہا تھا کہ اب ہمارا آئندہ مقابلہ جو ہے نیکسٹ راؤنڈ یوں سمجھیے کہ وہ اب ہمارا ہوگا بدر کے مقام پر اگلے سال. تو یہ ہے دو جن کو کہ مفسرین نے نقل کیا ہے کہ ان دو میں سے کسی ایک پر ان آیات کا انتباق ہوتا ہے، جو میں نے اپنی رائے آپ کے سامنے پیش کر دی ہے. میرے نزدیک یہ غزوہ حمراء الاسد، بلکہ اسے بعض جو ہے سیرت نگاروں نے علیحدہ غزوے کی حیثیت سے بیان نہیں کیا ہے، بلکہ یہ کہ احد ہی کے واقعات میں اگلے ہی دن تو معاملہ ہو گیا، یوم احد کے دوسرے دن ہی حضور نے فرمایا چلو ان کے تعاقب کرو، اور آپ گئے وہاں اور جا کر آپ نے وہاں پر ڈیرے لگائے. تو اس حوالے سے یہ کوئی علیحدہ غزوہ اس کو نہیں کہا جائے گا، جیسے یہاں غزوہ احد کے حالات کے ضمن ہی میں اس کا تذکرہ ہو گیا ہے، وہی بات مجھے زیادہ مناسب نظر آتی ہے کہ وہ غزوہ حمراء الاسد سے متعلق ہے. اب آگے چلیے، انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ. دیکھو لوگوں، یہ شیطان ہے جو تمہیں ڈراتا ہے اپنے دوستوں سے. یہ ترجمہ میں نے کیا ہے اس معنی میں کہ یخوفکم اولیاءہ، یخوف کے بعد کہ کم کی جو ضمیر ہے، ضمیر مفعولی، وہ یہاں پر مقدر مانی جائے، کہ اصل میں شیطان جو ہے وہ اہل ایمان کو ڈراتا ہے اپنے دوستوں سے، یعنی کفار سے، مشرکین سے. وہ بڑی طاقت والے ہیں، بڑی جمعیت والے ہیں، ان کا مقابلے کا خیال نہ کرنا. جیسا کہ ہم پڑھیں گے سورہ توبہ میں کہ جب حضور نے فیصلہ کیا تھا کہ اب ہم نے مکے پر چڑھائی کرنی ہے، تو بہت سے صحابہ کا حال جو اس اعتبار سے اس وقت جو ہے وہ متزلزل سا ہو گیا تھا کہ قریش پر حملہ کرنے جائیں گے اور مکے پر حملہ کریں گے. تو یہ صورت جو ہے اصل میں اتنی روب کی کیفیت تھی قریش کی کہ بعض حضرات جو ہے اس میں متعمل تھے. بالکل وہی بات یہ ہے کہ انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ، یہ شیطان ہے جو یخوفکم اولیاءہ، وہ ڈراتا ہے تمہیں اے مسلمانوں اپنے ساتھیوں سے، اپنے دوستوں سے. وہ چاہتا ہے کہ جو میرے ساتھی ہیں کفار اور مشرک، ان کا روح تمہارے دلوں میں پڑ جائے. لیکن اس کا ایک ترجمہ اور بھی ہو سکتا ہے، اگر کم کو یہاں پر نہ مانا جائے، مقدر محذوف نہ مانا جائے، تو یہ شیطان اپنے ہی ساتھیوں کو ڈراتا ہے، یعنی اصل میں انہی پر اس کا اثر جو ہے ہوتا ہے جن کے دلوں کے اندر کچھ نہ کچھ بیماری موجود ہوتی ہے. اگر وہ بیماری موجود نہ ہو تو شیطان کے ڈراوے کا کوئی اثر ان پر نہیں ہوگا. یہ در حقیقت ان لوگوں کو کہ جن کے دلوں میں کوئی تھوڑا سا جگہ ہے، اس کے لیے بھی، شیطان کے لیے بھی، صرف ان کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے. انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم، تو دیکھو ان سے مت ڈرو، وخافونی، ڈرو مجھ سے، اللہ سے ڈرو، ان کنتم مومنین،
اگر تم حقیقت المومن ہو، اگر حقیقت ایمان تمہیں حاصل ہے تو خوف صرف اللہ کا ہونا چاہیے اور کسی کا نہیں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، کوئی طاقت نہیں ہے نہ بھلائی کی نہ برائی کی، نہ خیر کی نہ شر کی، نہ کوئی فائدہ پہنچانے والی نہ کوئی غضب پہنچانے والی جب تک کہ اللہ کا اذن اور اس کا حکم نہ ہو۔ فلا تخافوهم وخافون ان کنتم مؤمنین ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ کی وساطت سے ہر مسلمان گویا کہ مخاطب تھا اس کا، تمہیں رنج اور غم کے اندر مبتلا نہ کر دے وہ لوگ جو کفر کے لیے بڑی بھاگ دوڑ کر رہے ہیں۔ یعنی یہ ایک بڑی نفسیاتی کیفیت ہے، ذہن میں رکھیے کہ جب انسان یہ دیکھتا ہے کہ میرے مخالفین بڑے سرگرم ہیں، بڑے ان کے کیمپ میں جو ہے بڑی ہلچل نظر آ رہی ہے، بڑی چہل پہل نظر آ رہی ہے، بڑی حرکت اور برکت نظر آ رہی ہے، تو اس کا بھی ایک دل کے اوپر اثر پڑتا ہے۔ اسی لیے اس سورہ مبارکہ کے آخر میں بھی جو کنکلوڈنگ آیات ہیں ان میں سے یہ آیت ہے، ولا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد متاع قلیل ثم مآواهم جہنم وبئس المآب۔ یہ جو کافر ہیں ان کی زمین میں اس دنیا میں چلت پھرت سے تم مروب نہ ہو، ان کی بڑی چلت پھرت ہے، ان کی آمد و رفت ہے، ایاب و ذہاب ہے، یہ آ رہے ہیں جا رہے ہیں شان و شوکت کے ساتھ اپنی قوت کا مظاہرہ کرتے ہوئے، تو یہ تقلبهم فی البلاد جو ہے اس سے تمہارے اوپر کوئی روب نہ پڑ جائے، اس سے متاثر نہ ہو جاؤ۔ ولا یحزنک، یہاں یہ لفظ استعمال کیا، وہاں یغرک، ولا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد، لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، یہ جو کوشش کر رہے ہیں، مسارعت وہ سارے یسارعون باب مفعلہ ہے، سرعت میں ایک دوسرے سے بازی لے جانا، وہ تم سے زیادہ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، تم سے زیادہ جو ہے چہل پہل دکھا رہے ہیں، بہت حرکت کے اندر لگے ہوئے ہیں، بہت تیاریاں کر رہے ہیں، بڑی سازشوں کے تانے بانے بن رہے ہیں۔ انہم لن یضروا اللہ شیئا، یہ ہرگز اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکیں گے، یہ اللہ تعالیٰ کو کوئی غضب، یعنی اللہ سے مراد اللہ کے دین، اللہ کے رسول کو ہرگز کوئی غضب نہیں پہنچا سکیں گے۔ یرید اللہ اللہ یجعل لہ حظاً فی الآخرۃ، اصل میں ان کی یہ چہل پہل جو ہے، یہ ان کی آمد و رفت اور ایاب و ذہاب جو ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا کہ ان کے لیے آخرت میں سرے سے کوئی حصہ رہ جائے، وہ دنیا کے اندر جو ہے وہ ساری اپنی نعمتیں جو ہیں وہ استعمال کر لیں اور سارے عیش اڑا لیں یہیں پر، اور آخرت میں کوئی حصہ ان کا نہ ہو، اس کے لیے ذرا ان کی رسی دراز کرتا ہے۔ اگرچہ اہل ایمان پر اس کا ایک اثر ہوتا ہے، فطری طور پر، طبعی طور پر، جبلی طور پر کہہ لیجئے، جب اہل ایمان یہ دیکھتے ہیں کہ یہ اہل کفر جو ہیں ان کے ڈنکے بج رہے ہیں، ان کی سطوت ہے، عزت ہے، ان کو دنیا میں حکومت حاصل ہے، تو ایک اثر پڑتا ہے طبیعت کے اوپر۔ اس منفی طبیعت، اس اثر کو ختم کرنے کے لیے کہا گیا کہ ولا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر انہم لن یضروا اللہ شیئا یرید اللہ اللہ یجعل لہم حظاً فی الآخرہ، آخرت میں کوئی حساب ان کا نہ رہے، کوئی حصہ نہ رہے، کوئی نعمت اخروی جو ہے وہ ان کے نصیب میں نہ آئے۔ ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ ان الذین اشتروا الکفر بالایمان لن یضر اللہ شیئا، اب یہ دوسری طرف، وہ لوگ جنہوں نے ایمان ہاتھ سے دے کر کفر اختیار کر لیا، اشترا یشتری کہتے ہیں کسی شے کو خریدنا بیچنا، بیع و شرا، اشترا خریدنا، یشری شرا یشری بیچنا، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اس یہاں پہ تذکرہ ہو رہا ہے منافقین کا، انہیں کچھ نہ کچھ ایمان کی رمق حاصل ہوئی تھی، حضور کے دامن سے وابستہ ہونے کی سعادت نصیب ہوئی تھی، وہ ایمان لائے تھے۔ ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فتوب علی قلوبہم، سورہ منافقون کی جو آیت ہے نمبر 3، ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، یہ لوگ ایمان تو لائے تھے اور دھوکہ نہیں تھا ان کے پیش نظر، لیکن بعد میں جب آزمائش کا مرحلہ آیا تو اس میں اودھے منہ کے بل گر گئے، تو گویا کہ یہ کفر عملی ان کا ہو گیا، کفر حقیقی ہو گیا، اگرچہ کفر قانونی نہیں ہوا، رہے مسلمان ہی، اس لیے کہ قانون جو ہے وہ منافق بھی مسلمان ہی ہوتے ہیں، لیکن یہ کہ فی الواقع جو ہے وہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے اور ایمان دے کر انہوں نے کفر حقیقی جو ہے وہ اختیار کر لیا، یعنی منافقت۔ ان الذین اشتروا الکفر بالایمان، جنہوں نے ایمان دے کر کفر حاصل کر لیا، خرید لیا،
لن یضر اللہ شیئا، وہ بھی اللہ کو کوئی غضب نہیں پہنچا سکیں گے۔ مراد وہی ہے، اللہ کے رسول کو، اللہ کے دین کو، اللہ پر ایمان لانے والوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ یہ ساری جو بھی ان کی غداریاں ہیں، بے وفائیاں ہیں، عین وقت پر ساتھ چھوڑ جانا ہے۔ فوری طور پر تو یقیناً آپ کو معلوم ہے، بنو سلمہ اور بنو حارثہ، ان کے قدم بھی ڈگمگا گئے تھے کہ پہلے ہی ہماری نفری جو ہے ایک تہائی تھی، 3,000 کے مقابلے میں 1,000 تو ہم نکلے ہیں مدینے سے، اور ہمارے بھی ایک تہائی اب جا رہے ہیں، 300 جا رہے ہیں۔ تو ان کو جاتے دیکھ کر یقیناً طبیعتوں پر اثر ہوا، اور دو خاندان جو تھے ان کے، جو مسلمان تھے ساتھی حضور کے ساتھ، ان کے قدم ڈگمگائے تھے، لیکن پھر اللہ نے انہیں سہارا دیا، وہ قائم ہو گئے۔ تو اس حوالے سے وہ جو ایک منفی اثر پڑتا ہے انسان کی طبیعت پر، اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ غیر فطری ہے، وہ ہے، فوری طور پر اثر ہوتا ہے۔ جیسے کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ حضور کے صاحبزادے ابراہیم جب وہ عالم نزع میں تھے تو حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ کے آنکھوں سے آنسو ٹپکے، تو بات صابر کا حضور آپ اور آپ کے آنکھوں میں آنسو، یعنی وہ یہ سمجھتے تھے کہ حضور کا معاملہ جو ہے وہ تو اس قدر اونچا ہے، اتنا بلند ہے۔ یہ انسانی معاملات ہوتے ہیں، کسی کے فوت ہو جانے پر، کسی عزیز کے انتقال پر یہ صدمہ اور یہ رنج اور اس درجے متاثر ہونا کہ آنکھوں میں آنسو آ جائے۔ حضور نے فرمایا کیوں نہیں، یہ تو اصل میں اللہ کی رحمت ہے جو ہمارے دلوں میں اللہ نے ڈالی ہوئی ہے، یہ اس کا مظہر ہے۔ باقی ہم کہتے یہی ہیں کہ اللہ جو تجھے، تیرا فیصلہ، ہم اس پر راضی ہیں۔ ہم اللہ کے فیصلے پر کوئی احتجاج نہیں کرتے، اللہ کے فیصلے کی مذمت نہیں کرتے، مبادہ پتن نہیں، لیکن یہ کہ یہ اس کا جو ایک احساس فوری ہے انسانی طبیعت کے اوپر، یہ اس کی بالکل ایک فطری بات ہے۔ تو یہ فطری چیزیں جو ہیں منافی نہیں ہیں اس کی، لیکن یہ ہے کہ اگر اس کے اوپر دوام ہو جائے، استمرار ہو جائے، اگر مستقل طور پر اسی مقام پر آدمی قائم ہو جائے تو یہ یقیناً ایک منافقت کی بات ہے۔ ان الذین اشتروا الکفر بالایمان لن یضر اللہ شیئا ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ پہلے کھلے کافروں کا ذکر تھا، عذاب عظیم ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے، اب منافقوں کا ذکر ہے، ولہم عذاب علیم ان کے لیے بہت دردناک عذاب ہے، ویری پینفل چیسٹائزمنٹ۔ ولا یحسبن الذین کفروا انما نملی لہم خیر لانفسہم، اور ہرگز نہ سمجھیں یہ کافر لوگ، اب ان میں دونوں کافر جو ہیں یہ مراد ہیں، ایک وہ جو قانوناً بھی کافر ہے، کھلم کھلا بھی منکر ہے اللہ کے یا اللہ کے رسول کے، اور ایک وہ بھی کہ جو حقیقتاً تو کافر ہے لیکن اوپر سے وہ کہتے ہیں، اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ واللہ یعلم انک لرسول واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون، وہ اوپر سے کہتے ہیں کہ ہم تو مانتے ہیں، اللہ کو بھی مانتے ہیں، اللہ کی کتاب کو، اللہ کے رسول کو، محمد کو، اے محمد ہم اللہ کی قسم کھا کر آپ سے کہتے ہیں کہ ہم آپ کو اللہ کا رسول مانتے ہیں، لیکن حقیقت میں نہیں مانتے تھے۔ تو یہ دونوں قسم کے کافر ہیں، ایک کافر جو کھلا بھی کافر ہے، باطن بھی کافر ہے، دوسرا کافر جو بظاہر جو ہے مسلم ہے، حقیقتاً کافر ہے۔ ولا یحسبن الذین کفروا، یہ کافر، دونوں قسم کے کافر، ہرگز یہ نہ سمجھے، انما نملی لہم خیر لانفسہم، کہ ہم جو انہیں مہلت دے رہے ہیں، املا یملی املاً، مہلت دینا، مہلت جو دے رہے ہیں یہ کوئی ان کی خیر کے لیے ہے، یعنی فوراً پکڑ نہیں رہے، منافقین پر فوراً گرفت نہیں آئی، کفار کو ابھی تک ہم نے اس قسم کا عذاب نہیں بھیجا کفار پر جیسا قوم نوح پر آیا تھا، قوم ہود پر آیا تھا، قوم صالح پر آیا تھا، جیسے کہ صدوم اور عمورہ کی بستیوں پر آیا تھا، جیسے کہ قوم مدین پر آیا تھا، جیسے آل فرعون پر آیا تھا، ایسا عذاب نہیں آیا۔ اب ابھی ٹال رہے ہیں، انہیں مہلت دے رہے ہیں، اب ہل ہم روایتا، اے نبی ہم انہیں بھی ذرا مہلت دے رہے ہیں، آپ بھی مہلت دیجئے تھوڑی سی۔ تو یہ جو املا ہے، املا یملی املان، اور امحال ہے، امحال کے معنی مہلت دینا، تو یہ نہ سمجھے کہ ہم ان کے لیے کسی خیر کا ارادہ کر رہے ہیں، نہیں، انما نملی لہم لیزدادوا اسما، ہم انہیں جو مہلت دے رہے ہیں، ہم انہیں جو ان کی رسی دراز کر رہے ہیں، وہ اس لیے تاکہ یہ اور گناہ کما لیں، اور گناہ کما لیں، اور گناہ کما لیں، تاکہ ان کا عذاب شدید سے شدید تر اور شدید تر سے شدید ترین ہوتا چلا جائے۔ تو اس مہلت کو یہ اپنے حق میں خیر نہ سمجھیں، یہ مہلت ان کے حق میں شر ہے۔ لا یحسبن الذین کفروا انما نملی لہم خیر لانفسہم، کہ یہ جو ہم کو مہلت دے رہے ہیں، ان کی رسی دراز کر رہے ہیں، انہیں ابھی ہم ڈیل دے رہے ہیں، یہ ان کی جانوں کے لیے، مال کار کے اعتبار سے،
عاقبت کار کے اعتبار سے یہ ان کے لیے مفید ہے، خیر ہے، نہیں، انما نملی لہم لیزدادوا اسما، یہ تو ہم اس لیے ان کو ڈھیل دے رہے ہیں، رسی دراز کر رہے ہیں کہ وہ اور گناہ کما لیں، ولہم عذاب مہین، اور ان کے لیے ہے اہانت آمیز عذاب۔ اب یہ تیسرا لفظ آیا ہے، عذاب العظیم آیت نمبر 176، عذاب العلیم آیت 177، اور عذاب المہین آیت 178۔ مہین اہانت سے ہے، اہانت آمیز، رسوا کن عذاب، جس میں کہ انتہائی ان کی جو ہے وہ رسوائی ہے، خزی فی الحیات دنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت دونوں کے اندر جو ہے ان کی رسوائی۔ ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب۔ یہ اس سورہ مبارکہ میں جو یہ بحث ہوئی ہے 60 آیات میں، اس کا سب سے اہم اور مرکزی مضمون یہ ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشیں کیوں آتی ہیں، اہل ایمان پر سختیاں کیوں آئی ہیں، مکے میں صحابہ کرام کو اللہ نے کیوں اجازت دے رکھی تھی کفار کو کہ ان کو جس طرح چاہیں آزما لیں، جس طرح چاہیں انہیں تکلیف دے دیں۔ اللہ تعالیٰ ابو جہل کے ہاتھ چھل کر سکتا تھا تاکہ وہ حضرت سمیہ اور حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو پرسیکیوٹ نہ کر سکے، ٹارچر نہ کر سکے، جب اس نے نیزہ اٹھایا تھا اور حضرت سمیہ کی شرمگاہ کے اندر جو ہے وہ نیزہ جو ہے وہ بار رہا تھا، تو وہیں پر اس کا ہاتھ چھل ہو سکتا تھا، اللہ کو اختیار تھا۔ کیوں اللہ رسی دراز کرتا ہے، کیوں اللہ مہلت دیتا ہے انہیں، کیوں اللہ نے اتنی مہلت دے رکھی تھی امیہ ابن خلف کو کہ حضرت بلال کو جو ہے وہ جیسے جانوروں کی لاشوں کے اندر ان کی گردن میں رسی ڈال کر گھسیٹا جاتا ہے انہیں، ایسے انہیں گھسیٹا جا رہا تھا مکے کی گلیوں میں، کیوں؟ اس کے اندر حکمت ہے، یہ حکمت ابلا، تاکہ ان کے محاسن اور ظاہر ہو جائیں، ان کی استقامت واضح ہو جائے، ان کے اندر صبر و ثبات کا جو پہاڑ ہے کوہ ہمالا وہ نگاہوں کے سامنے آ جائے۔ پھر یہ کہ اس میں یہ بھی فائدہ ہے، دیکھنے والوں کے دلوں پر اس کا اثر ہوتا ہے، یہ لوگ صبر و استقامت کے پہاڑ کوہ ہمالا، اور ان کا جرم کچھ بھی نہیں ہے، پرسیکیوشن کس بات کی ہو رہی ہے، انہوں نے کیا کیا ہے، کوئی چوری کی ہے، کوئی ڈاکہ ڈالا ہے، کسی کی عزت پر ہاتھ ڈالا، کچھ نہیں، صرف یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک اللہ کے ماننے والے ہیں اور محمد کو ہم تسلیم کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، بس اس کے اوپر یہ تعظیم، یہ پرسیکیوشن، یہ ٹارچر۔ تو یہ اس حوالے سے، اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کھوٹے کو کھرے سے علیحدہ کرنا چاہتا ہے، کچے پکے لوگ بھی آ جاتے ہیں ایمان کے دعوے دار بن کر، لیکن اللہ چاہتا ہے چھانٹی کر دے۔ تمحیص کا نفس دو دفعہ آ چکا ہے ہمارے یہاں، لیمحص اللہ، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اہل ایمان کو علیحدہ کر دینا چاہتا ہے اہل کفر سے، تمحیص۔ میں نے اس لفظ کی بحث میں جو وضاحت کی تھی کہ بحث و تمحیص کا لفظ ہم بولتے ہیں اردو میں، بحث و تمحیص ہو رہی ہے، یہ بحث و تمحیص کیا ہے عربی زبان میں، بحث کہتے ہیں کریدنے کو، جیسے کوا جو ہے وہ اپنی چونچ سے وہ مٹی کو کریدتا ہے، کرید کر دیکھتا ہے شاید کوئی دانا جو ہے اندر موجود ہو، مٹی کے اندر دبا ہوا ہو۔ اچھا، جو کرید کر جو بھی مواد آیا، اب اس کی سفٹنگ ہے، اس کو علیحدہ علیحدہ کرنا ہے، اس میں کوئی چیز اچھی ہے یا نہیں ہے، تو یہ تمحیص ہے، سفٹنگ، گویا کہ صحیح کو برے سے، غلط سے علیحدہ کر دینا، شر کو خیر سے جدا کر دینا، حق کو باطل سے علیحدہ کر دینا۔ اور پھر یہ بھی آیا تھا لیوحص اللہ ما فی قلوبکم، جو حق والے ہیں ان کے دلوں کو بالکل صاف اور پاک کر دینا، اگر ان کے دلوں میں کوئی آلائش ہے حب دنیا، حب مال، کسی درجے میں بھی، اور وہ پورے یکسو ہو کر طالب آخرت ابھی نہیں بنے، اگر وہ حقیقی اعتبار سے طالب مولا نہیں بنے، اللہ ہی کے لا مطلوب الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، اگر اس مقام پر فائز نہیں ہوئے ہیں، تو ان آزمائشوں کے ذریعے سے ان کے دلوں کے اندر سے یہ کھوٹ نکال دیے جائیں۔ اس کو اب یہاں پر آخری مرتبہ، اس کو وہ اسی مضمون کو جو کئی مرتبہ آیا ہے اس سورہ مبارکہ میں، کہ اس میں حکمت ہے اللہ کی، اس میں عظیم جو ہے فوائد مزمر ہیں۔ یہاں فرمایا ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب، اللہ کی یہ بات نہیں ہے، شایان شان نہیں ہے، اللہ کو یہ بات قبول نہیں ہے، منظور نہیں ہے کہ وہ چھوڑے رکھے اہل ایمان کو اسی کیفیت میں جس میں کہ تم ہو، تمہارے اندر خیر اور شر ابھی ذرا ملا جلا ہے، صادق الایمان اور منافق رلے ملے ہیں، مسجد نبوی میں سب جمع ہو جاتے ہیں،
حضور کے پیچھے نماز پڑھنے میں منافق بھی کھڑے ہوتے ہیں، بلکہ جو منافقوں کا سردار ہے سب سے بڑا عبداللہ ابن ابئی، وہ تو اپنی چودراہٹ کے اظہار کے لیے کھڑے ہو کر پہلے لوگوں سے کہتا ہے لوگوں غور سے ان کی بات سنو، یہ اللہ کے رسول ہیں، حالانکہ منافق تھا بدبخت، وہ اللہ کا رسول نہیں مانتا تھا اپنے دل میں، وہ تو صرف یہ ہے کہ غزوہ بدر کے بعد وہ ایمان لایا تھا، غزوہ بدر سے پہلے ایمان بھی نہیں لایا، اور اس کے دل میں تو آگ بڑی بھڑک رہی تھی، اس لیے کہ اس کو بادشاہ بنانے کا فیصلہ ہوا تھا مدینے کا، اس کے لیے جو ہے تاج سونے کا تیار کیا جا چکا تھا، ابھی تاج پوشی رہتی تھی، رسم نہیں ہوئی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے مدینے میں داخل ہو گئے، اب اس کے سارے خواب چکنا چور ہو گئے، اس لیے وہ تو اول روز سے، اول تو یہ کہ وہ غزوہ بدر تک تو ایمان لایا ہی نہیں، اڑا رہا کفر پر، حالانکہ اس کا قبیلہ جو ہے خزرج، اس کے بیشتر لوگ ایمان لے آئے، لیکن وہ کھڑا رہا، البتہ بدر کے بعد جب اس نے دیکھا یہ معاملہ تو بڑی زبردست طاقت ہے محمد کی اور ان کے ساتھیوں کی، قریش کو ایسی زبردست شکست دے کر آ گئے، ان کے 70 سرکار جو سرکردہ لوگ تھے لیڈر وہ ختم ہو گئے ان کے ہاتھوں، 70 کو یہ قیدی بنا کر لے آئے، کل 313 کی نفری تھی ان کی، اور ان کے پاس ہتھیار بھی نہیں تھے، تو اس وقت جو روب پڑا ہے اس کا اس پر تو وہ ایمان لے آیا، لیکن غزوہ احد کے اندر آپ کو معلوم ہے دھوکہ دیا، فریب دیا، اور اپنے 300 آدمیوں کو لے کر واپس چلا گیا۔ تو یہاں یہ کہ حضور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ جو تم گڈ مڈ ہو ابھی آپس میں، رلے ملے ہوئے ہو، خبیث بھی اور طیب بھی، پاک بھی ہے یعنی اہل ایمان، جن کے دل پاک ہیں نفاق اور ضعف ایمان کے امراض سے، اور خبیث جن کے دلوں کے اندر یہ روگ ہے، اندر منافقت کی سیاہی ہے، اندر جو ہے ان کے یہ بیماری موجود ہے، اس کو بیماری ہی سے تعبیر کیا گیا ہے، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، ان کے دلوں میں ایک روگ ہے، بیماری ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بیماری میں اضافہ کر دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس دنیا ہی میں اس کو علیحدہ علیحدہ کر کے دکھا دے گا، اللہ کو تو معلوم ہے کون منافق ہے کون مومن ہے، لیکن اہل ایمان کو بھی معلوم ہو جانا چاہیے، انہیں معلوم ہو کہ ہماری صفوں کے اندر یہ ففتھ کالمسٹ عنصر بھی ہے، یہ آستین کے سانپ بھی ہے، باہر کا دشمن جو ہے وہ تو حملہ کرتا ہے تو نظر آتا ہے، یہ اندر کا دشمن جو ہے یہ حملہ کرتا ہے، سازش کرتا ہے، تو یہ تو مارے آستین کی طرح، آستین کے سانپ کی طرح ڈنک مارتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا، اس حوالے سے اہل ایمان کو معلوم ہونا چاہیے، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت ہے کہ وہ خبیث کو طیب سے علیحدہ علیحدہ کر دے، ممیز کر دے، یمیزہ ماذا یمیزو، اور ہم عام طور پر اردو میں لفظ تمیز استعمال کرتے ہیں، تمیز سے ممیز بنے گا، جو علیحدہ علیحدہ ہو جائے، ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ، اللہ کو یہ بات منظور نہیں ہے کہ اہل ایمان ہے مسلمانوں، یہاں مومنین مسلمانوں کے لیے آ رہا ہے، اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں پورے قرآن مجید میں یا ایو الذین اسلموا کہیں نہیں آیا، یا ایو الذین نافقوا کہیں نہیں آیا، یا ایو الذین آمنوا ہی میں سب مخاطب ہیں، سچے مومن بھی مخاطب ہیں، تو یا ایو الذین آمنوا، اگر صرف مسلمان جن کے دلوں میں ابھی ایمان نہیں نازل ہوا ہے اتنا نہیں ہے، وہ بھی یا ایو الذین آمنوا، اور وہ منافق جن کے دلوں میں نفاق ہے، روگ ہے، بیماری ہے، وہ بھی یا ایو الذین آمنوا، اس لیے کہ مدعی وہ بھی تھے ایمان کے اور قانون وہ بھی مسلمان تھے، تو ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ، اللہ کو یہ منظور نہیں ہے، یا اللہ کے یہ شایان شان نہیں ہے، یا اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے، اللہ کی یہ سنت نہیں ہے کہ وہ تمہیں چھوڑے رکھے اس کیفیت پر جس پر کہ اے مسلمانوں تم اس وقت ہو، یعنی تمہارے اندر مومن اور منافق گڈ مڈ ہیں، ملے جلے ہوئے ہیں، اور ان کو علیحدہ علیحدہ کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، حتی یمیز الخبیث من الطیب، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ ممیز کر دے خبیث کو طیب سے، معلوم ہو جائے ناپاک کون ہے، کن کے دلوں میں روگ ہے، گندگی ہے، نفاق کا مرض ہے، اور کون وہ لوگ ہیں کہ جن کے دل پاک ہیں، سالم ہیں، فطرت سلیمہ کے لوگ، وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، اور یہ بھی اللہ کی سنت نہیں ہے کہ وہ تمہیں غیب پر مطلع کرے، یعنی اگر تو اہل ایمان کے اندر یہ صلاحیت ہوتی کہ وہ لوگوں کے دلوں کے اندر جھانک لیتے کہ یہ منافق ہے اور یہ نہیں ہے، تب ضرورت نہ پڑتی اسے آزمائش کی، لیکن اللہ کی سنت یہ نہیں ہے، یہ غیب کا معاملہ ہے، کسی کے دل میں کیا ہے کیا نہیں ہے اللہ تعالیٰ تمہیں اس پر مطلع نہیں کرتا، یہ غیب کی خبر تمہیں نہیں دیتا، اگر تو ہوتا، یہ صرف معاملہ رسولوں کا ہے، رسولوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ جو ہے جس کو چاہتا ہے
وہ ولکن اللہ یشتبی من رسل من یشاء، اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے غیب کا علم دیتا ہے، جتنا چاہتا ہے دیتا ہے. وہ تو رسول کی جو ہے نگاہ جو ہے وہ تو یقیناً لوگوں کے سینوں کو چیر کر بھی دیکھ لیتی تھی کس کے دل میں ایمان ہے کس کے دل میں نہیں ہے. لیکن عام صاحب ایمان کے لیے یہ نہیں ہے، اس کے پاس وہ صلاحیت نہیں ہے، اسے اللہ تعالیٰ نے غیب کا علم نہیں دیا ہے. یہ قاعدہ نہیں ہے اس کائنات کا، اور یہ جو تخلیق آدم کا معاملہ ہے اس میں یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو، عام لوگوں کو غیب کی اطلاعات بام پہنچائی جائیں. البتہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں میں سے جن کو بھی چن لیتا ہے، پسند کر لیتا ہے، تو ان کو وہ غیب کی خبر بھی دیتا ہے، ان کو تو معلوم ہو جاتا ہے. چنانچہ آپ کو معلوم ہے غزوہ تبوک سے جب واپس آ رہے تھے حضور اور اہل ایمان، تو ایک تنگ گھاٹی میں سے گزرنے کا موقع آ گیا جس میں سے بس ایک وقت جو ہے وہ ایک آدمی یا ایک اونٹ ہی چل سکتا ہے، آگے دو چار آدمی جو ہیں ساتھ آگے ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے تھے. وہاں پر کچھ منافق مدینے کے پہلے سے ڈیرا لگا کر بیٹھے ہوئے تھے کہ جب محمد یہاں سے گزریں گے ہم یہاں قتل کر دیں گے، فوراً ان کو ایمبش کریں گے، حملہ کریں گے، ہجوم کریں گے ان پر، انہیں ختم کر دیں گے. وہ منافق جب آئے ہیں انہوں نے حملہ کیا ہے، تو جو اس اونٹ کی نکیل پکڑے ہوئے آگے جا رہے تھے صحابی، انہوں نے اپنی لاٹھی کے ذریعے سے ان کو مار مار کے ان کو پیچھے ہٹایا ہے، لیکن انہوں نے منہ پہ ڈھانٹے باندھے ہوئے تھے اور وہ پھر بھاگ گئے. تو حضور نے بتا دیا کہ میں تمہیں بتا دیتا ہوں ان کے نام، یہ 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 فلاں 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 تھے یہ، لیکن ساتھ ہی حضرت حذیفہ تھے یہ جو حضور کے آگے آگے چل رہے تھے آپ کی اونٹنی کی رسی پکڑ کر. تو حضرت حذیفہ کہتے ہیں مجھے بتا دیا حضور نے کہ یہ فلاں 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 لوگ ہیں، لیکن دیکھنا کسی کو بتانا نہیں ہے، یہ تو میرا راز ہے تمہارے پاس. اسی لیے حضرت حذیفہ کا نام پڑ گیا صاحب و سر النبی، وہ صحابی جن کے پاس کے حضور کا ایک راز ہے. لیکن یہ کہ اللہ نے حضور کو تو مطلع فرما دیا کہ کون منافق یہ ہیں، دادات کے اندھیرے میں چاہے انہوں نے چہرے چھپائے ہوئے تھے، لیکن اللہ نے بتا دیا حضور کو اور حضور نے حضرت حذیفہ کو بتا دیا. لیکن عام کسی صاحب ایمان کے لیے یہ شکل نہیں ہے کہ وہ اس طریقے سے غیب پر مطلع ہو جائے. وما کا اللہ یطلعکم علی الغیب، اور اللہ کی یہ شان نہیں ہے، یہ طریقہ نہیں ہے، یہ سنت نہیں ہے کہ وہ تمہیں مطلع کرے غیب پر. ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، ہاں لیکن اللہ تعالیٰ پسند فرما لیتا ہے اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے. یہ مسئلہ ذرا سمجھ لیجئے کہ علم غیب کا مسئلہ ہمارے ہاں جو عقائد کی بحثیں ہیں ان میں بہت ایک تلخ مسئلہ بنا ہوا ہے. اہل حدیث حضرات جس شدت کے ساتھ نفی کرتے ہیں علم غیب کی، اور دوسری انتہا پر بریلوی حضرات وہ عالم ما کانا و ما یکون الفاظ یہ لیتے ہیں اور اس میں اندر مبالغہ یہ کرتے ہیں گویا کہ کل علم حضور کے پاس تھا صلی اللہ علیہ وسلم، کل غیب کا علم. تو اس میں جو اصل اعتدال کی راہ ہے، اور وہ میں نے بہت مرتبہ پہلے اپنے دروس میں بیان کیا ہے کہ میں جب ابھی طالب علم تھا میڈیکل کالج میں، تو میں نے ایک بریلوی عالم دین جو منٹگمری میں تھے، اب سائیوال کہلاتا ہے، مولانا منظور شاہ صاحب، ان سے میں نے گفتگو کی. انہوں نے یہ بتایا کہ ہم حضور کے علم کے بارے میں تین باتیں مانتے ہیں. نمبر ایک، حضور کا علم حادث ہے، قدیم نہیں ہے، ہمیشہ سے نہیں ہے، بلکہ یہ کہ حادث ہے، یہ اللہ نے دیا ہے تو آیا ہے. حضور کا علم عطائی ہے، ذاتی نہیں ہے، اللہ نے دیا ہے تو اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا علم ہے، خود اپنی ذات سے آپ کو علم حاصل نہیں ہے. نمبر تین، آپ کا علم محدود ہے، لا محدود نہیں ہے، لا محدود علم جو ہے وہ صرف اللہ کا ہے. البتہ جب ایک بریلوی مسلک کا شخص کہتا ہے عالم ما کانا و ما یکون، تو اس کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ مستقبل کی خبریں بھی تو حضور کو دی گئی ہیں، حضور نے ہمیں دی ہے، یہ ما یکون میں آ گیا، یعنی آپ نے خبریں دی ہیں قیامت کی علامات کیا ہوں گی، آپ نے جو آخری زمانے کی جنگوں کا تذکرہ کیا ہے، حدیث کے پورے پورے باب ہے کتاب الملاحم اور کتاب و اشراط الساعہ، کتاب و علامات القیامہ، یہ سب کیا ہے، یہ آئندہ کی خبریں دی جا رہی ہیں نا، ما یکون ہے یہ. اور ما کانا جو پیچھے ہے، یقیناً حضور کا علم ما کانا اور ما یکون دونوں کو حاوی ہے، لیکن کل ما کانا نہیں اور کل ما یکون نہیں، دونوں طرف جو ہے محدودیت ہو جائے گی، لیکن اپنی جگہ پر اسینشلی ما کانا بھی ہے اور ما یکون بھی ہے، اس لیے کہ جو کچھ ہونے والے ہیں واقعات، جو مستقبل میں پیش آنے والے واقعات ہیں، ان کی بھی خبر اللہ نے حضور کو دی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضور نے کتنی پیشن گوئیاں جو ہیں وہ مسلمانوں کے سامنے، صحابہ کے سامنے بیان کی ہیں، جو ہمارے پاس حدیث کی کتابوں میں جمع ہیں.
تو اس اعتبار سے ایک شخص جب الفاظ بول رہا ہوتا ہے تو اس کے ذہن میں اس کا تصور کچھ اور ہوتا ہے، ما کانا وما یکون، اب سننے والے نے کہا گویا کہ یہ کہہ رہا ہے کہ کل ما کان اور کل ما یکون، یہ یقیناً شرک ہو جائے گا۔ لہذا جب وہ مولانا منظور شاہ صاحب نے، جب میرے سامنے یہ تین باتیں بیان کر دی، حضور کا علم حادث ہے قدیم نہیں ہے، نمبر ایک عطائی ہے، اللہ کا عطا کردہ ہے، ذاتی نہیں ہے، نمبر دو محدود ہے، لا محدود نہیں، میں نے کہا پھر میرا تو کوئی جھگڑا آپ سے نہیں ہے۔ اب اگر ہم اس پر جائیں کہ صاحب کوئی علم تھا ہی نہیں، تو اس کا تو مطلب یہ کہ نبوت کی نفی ہو گئی، نبوت علم غیب ہی کا تو نام ہے، عالم غیب کی سیریں کراتا ہے اللہ تعالیٰ۔ کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض، حضرت ابراہیم کو آسمان و زمین کے ملکوت دکھائے اللہ نے، حضور کو شب معراج میں کیا کیا دکھایا، کیا کیا مشاہدات کرائے، اب اس کی نفی ہم کیسے کریں گے؟ تو یقیناً غیب کا علم حضور کو عطا کیا گیا، لیکن کل غیب نہیں۔ کل غیب کہیں گے تو یہ شرک ہو جائے گا، لیکن غیب مجرد تو علم ہے، جتنا بھی اللہ نے چاہا غیب ہے، جتنا اللہ نے دیا غیب میں سے وہ یقیناً اللہ کے رسول کا علم ہے۔ تو وہی بات یہاں فرمائی ہے، ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء فآمنوا باللہ ورسلہ۔ پس اے مسلمانوں، تمہارا کام یہ کہ ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، غیب پر تمہیں مطلع نہیں کیا جائے گا، تمہاری کاشان یہ کہ یومنون بالغیب، غیب میں رہتے ہوئے ایمان لاؤ، تبھی تو ایمان ہے۔ اگر سامنے سارے معاملات آ جائیں گے قیامت کے دن، تو سب سے بڑا مومن تو ابو جہل ہوگا، کیا انکار کرے گا وہ اللہ کا، کیا وہ آخرت کا، کیا وہ قیامت کا، کیا وہ جنت کا دوزخ کا کسی کا انکار کرے گا؟ جو فرعون ہے وہ سب سے بڑا مومن ہوگا اس دن؟ نہیں، اس دن کی بات نہیں، غیب کے عالم میں رہتے ہوئے، جیسا کہ سورہ بقرہ کے بالکل شروع میں فرمایا الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ لہذا تمہیں تو غیب پر خود مطلع ہو کر ایمان لانا وہ تمہارا معاملہ نہیں ہے، غیب پر تو ہم مطلع کرتے ہیں صرف اپنے رسولوں میں سے، جس کو چاہیں جتنا چاہیں، لیکن تمہارا کام یہ ہے فآمنوا باللہ ورسلہ، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا، اور اگر تم واقعتاً اللہ پر ایمان رکھو گے اور تقویٰ کی روش اختیار کرو گے فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ، تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَّهُمْ، جیسے یہ فرمایا تھا کہ اگر ہم کافروں اور منافقوں کی رسی دراز کر رہے ہیں، مہلت دے رہے ہیں، تو وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ ان کے حق میں خیر ہے، یہ شر ہے، تاکہ وہ اور گناہ کما لیں، اپنے نامہ اعمال کو اور سیاہ کر لیں، اپنے عذاب کی سختیوں میں اور اضافہ کر لیں۔ اسی طرح اب یہاں فرمایا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَخَيْرًا لَّهُمْ، ہرگز نہ سمجھے وہ لوگ جو اس مال کے ساتھ بخل کرتے ہیں جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے عطا کیا ہے، کہ یہ ان کے لیے خیر ہے، اللہ نے دولت دی ہے، اللہ کا دین تقاضا کر رہا لاؤ اللہ کے راہ میں صرف کرو، دین کی اشاعت کے لیے، نشر و اشاعت کے لیے، تبلیغ کے لیے، دین کی اقامت ہے، جد و جہد ہے، جہاد کی ضروریات ہیں، ان کی پورا کرنے کے لیے خرچ کرو۔ لیکن جو لوگ اس کے باوجود اپنی تجوریوں کے دروازے بند رکھتے ہیں، اپنی جیبیں جو ہیں ان تک ان کے ہاتھ نہیں جاتے، تو یہ نہ سمجھے کہ یہ اس کا خیر، پیسہ اگر ان کے پاس بچ گیا ہے، اگر ان کی تجوریوں کے اندر دولت ہے، سونا ہے، چاندی ہے، رکھی ہے، تو یہ خیر ہے، نہیں، بل ہوا شر لہم، یہ ان کے لیے بہت بڑا شر ہے، بہت بڑی خرابی، بہت بڑی ان کے لیے مصیبت ہوگی قیامت کے دن۔ کیوں؟ سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامہ، ان کو طوق پہنایا جائے گا اس دولت کا قیامت کے دن، جس چیز کے ساتھ انہوں نے بخل کیا تھا، وہ ان کے گردنوں میں طوق کی شکل کے اندر جو ہے وہ آویزہ ہوں گی چیزیں، توق پڑے ہوئے ہوں گے قیامت کے دن۔ وللہ میراث السماوات والارض، اور بالآخر تو آسمان اور زمین کی کل وراثت اللہ ہی کے لیے ہے۔ یعنی آج آپ کو معلوم ہے، آج کچھ مال آپ کے پاس ہے، چلیے کل آپ نہیں ہوں گے، آپ کے وارث کے پاس، آپ کے بیٹے کے پاس چلا جائے گا، ہوتے ہوتے یہ پوری دنیا ختم ہو جائے گی تو کہاں جائے گا وہ مال؟ آخر کار الوارث، وارث جو ہے آخری، وہ تو اللہ ہی ہے، سب کچھ اسی کے لیے رہ جانا ہے۔ وللہ میراث السماوات والارض، یہ تو مالی مالی، میرا مال، میری فلاں شے، میری جائیداد، میرا کام، میری، یہ انسان کی دنیا کے اندر تھوڑے سے دیر کے لیے یہ جو چلک پھرت ہے، چہل پہل ہے، چمک دمک ہے،
اور اس میں جو انسان کی جو ہے نظر خیرہ ہوتی ہے، یہ کچھ بھی نہیں، اس کی حقیقت کچھ بھی نہیں. وللہ میراث السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی میراث اور وراثت بالآخر اللہ ہی کے لیے. واللہ بما تعملون خبیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے خوب باخبر ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.